السلام علیکم، کیسے ہیں؟ امید ہے کہ آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے، جہاں بھی ہوں گے خوشباش ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ ایسے ہنستا اور مسکراتا رکھے۔ آپ کی دعا کے ساتھ میں بھی بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں۔ آج ہم جو میں آپ کے سامنے ویڈیو لے کے آئی ہوں وہ ہے بہت ہی اچھی، بہت ہی یونیک اور ایلیگنٹ لیٹسٹ ویلوٹ بیبی ویئر ڈریسز ہیں، جو کہ بیبی کو آپ ایزیلی ویئر کروا سکتے ہیں ایسے ڈریسز۔ اور ویڈیو کو پورا دیکھنا ہے، ویڈیو کو اسکپ نہیں کرنا ہے۔ جو بھی میرے چینل پہ نیو ہے، سب سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کرے، پاس دی بیل کو پریس کرے، تاکہ آپ کو آنے والی میری ہر ویڈیو بر وقت موصول ہو سکے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میری ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور کمنٹ ضرور کریں، اپنی فیڈ بیک ضرور دیا کریں۔ تو بڑھتے ہیں اپنی ویڈیو کی جانب۔ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں آپ بچوں کے بہت ہی زبردست ڈیزائن سٹائل ہیں، یہ ایک سال سے لے کر سات سال تک کی بچی کے لیے ڈیزائن یہاں پہ دیے گئے ہیں۔ فراک کے ویلوٹ میں ہے، اس میں لہنگا بھی ہے، یہ دیکھیں اس میں بالکل سلیو لیس بازو ہیں، اس کے ساتھ پہینہ کیری کروا سکتے ہیں۔ یہاں پہ دیکھیں ریبن کے ساتھ بندھا گیا ہوا ہے، بالکل سمپل ویلویٹ ہے جو کہ بہت ہی زبردست ہے۔ بس اس کے ساتھ آپ نے کیا کرنا، ریبن کا تھوڑا سٹائل دے دینا، اس کو بہت ہی اچھا لگے گا۔ یہاں پہ سمپل ویلویٹ کے اوپر ایک لیس لگا دی ہوئی ہے، اور یہ دیکھیں بہت ہی زبردست اوپر پیٹی ہے اور نیچے اور ساتھ میں ہیئر بینڈ ہے جو کہ ویلویٹ میں سٹائل دے گی۔ یہ فراک ہے ویلویٹ کا، اس کے ساتھ نیٹ بازو ہیں، یہ ویلویٹ پرنٹڈ ہے جس کا فراک بنایا گیا ہے، وہ کہ بہت ہی اچھا لگ رہا ہے۔ ویلوٹ کا بہت ہی زبردست فراک ہے، دیکھ سکتے ہیں اس کے اوپر نیٹ کی لیس لگا دی گئی ہوئی ہے وائٹ کلر۔ یہاں پہ سمپل ویلوٹ کا فراک ہے، یہ بھی سمپل ویلوٹ کا فراک ہے، یہ 7 سے 8 سال تک کی بچی کو ایزیلی آ سکتا ہے۔ اور یہ دیکھیں جی بالکل سمال سائز بچی کو، جو کہ 2 سے 3 سال کی بچی کے لیے بھی ہے۔ یہاں پہ 4 سال کی 5 سال کی بچی کا فراک دیکھیں، نیچے آپ جماوا لگا سکتے ہیں، اوپر آپ ویلوٹ استعمال کریں۔ یہاں پہ نیچے ویلوٹ ہے، اوپر نیٹ استعمال کی گئی ہے۔ یہ دیکھیں نیٹ کے بازو نہیں ہے، لیکن نیٹ کو پیچھے اس کے فرل کے طور پہ استعمال کیا ہے، پریوں کے جیسے لائک لک دی گئی ہے۔ اور یہاں پہ دیکھیے ویلوٹ پہ ایک بہت زبردست سا ٹچ دیا گیا ہے۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ اب ہم ویلوٹ کے کپڑے لے کے آ رہے ہیں، ہم اس کو کون سی ڈیزائننگ دیں، تو آپ اس ڈیزائن کو پکڑیں، اٹھائیں اور جلدی جائیں ٹیلر کے پاس، اور یہاں سے اسکرین شاٹ لیں اور ایسے ہی ڈریسز بنوائیں۔ یہ کہ 5 سے 6 سال کی بچی کے لیے بہت ہی زبردست ڈریسز ہے۔ اس میں ساتھ میں لہنگا ہے جس کے اوپر کرتی انہوں نے دے دی کی ہے ویلوٹ میں، باقی سارا نیٹ میں ہے۔ اور ایسے ڈریسز کو آپ دیکھنے کے لیے میرے ساتھ رہیے گا۔ تھینک یو۔